अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज हमने किस आयत से पढ़ना है? 174 कहाँ से? 174 172 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 172 हमें बता रही है, इससे पहले हमने शुहदा के बारे में पढ़ा था कि जब वो इस दुनिया से चले जाते हैं ना, तो वो साथ ही जैसे ही शहीद होते हैं जन्नत में पहुंच जाते हैं, और वो इस नेमत पे और उस फजल पे जो अल्लाह की तरफ से उन्हें मिलता है खुशियां मनाते हैं, खुश होते हैं। नेमत कहते हैं कि जो इंसान ने किया होता है अमल, उसका बदला, और फजल होता है कि अमल से बढ़कर रिवॉर्ड। तो अल्लज़ीन इस्तजाबु लिल्लाह, वो लोग जिन्होंने लब्बैक कहा अल्लाह के लिए, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, मिन बादी, इसके बाद, मा असाबहुमुल कर, जो पहुंचा उनको जख्म। अब यहाँ पे बताया जा रहा है, एक और कुछ और लोगों की खबर सुनाई जा रही है कि देखो, ये इनाम इकराम सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं था जो गुजर चुके, इसके मुस्तहिक और लोग भी हो सकते हैं। खास तौर पे वो लोग जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लब्बैक कहा, इसके बाद के पहुंचा उन्हें जहम। यहाँ पे दोबारा जंग उहद में शिकस्त पाने वाले सहाबा की तरफ इशारा है। आप यहाँ पे नोट कर लें, मिन बादी मा असाबहुमुल कर के ऊपर लिख लें शिकस्त पाने वाले सहाबा कराम। शिकस्त पाने वाले सहाबा उहद में, कि वो अगले ही रोज एक और जंग के लिए तैयार हो गए थे, और जिसको गजवाए हमरा भी कहा जाता है, हमराउल असद के नाम से मौजूद है, जो मदीना से 8 मील दूर के फासले पर वाक़या है। तो ये आयत भी हमने पढ़ ली थी। कि वो सहाबा कराम जो है ना, उस बाग में अम, उस जंग के लिए तैयार हो गए थे, गज़वा हमरा, और अल्लाह ताला को उनकी ये बात बहुत पसंद आई थी। अल्लाह ताला ने उसको एहसान का नाम दिया है कि उन्होंने एहसान किया और अल्लाह का तकवा इख्तियार किया, और ये बहुत ही अजीम अजर लाने वाला काम है, जिन्होंने एहसान की रविश और तकवा की रविश इख्तियार की। यानी इंसान का अमल इतना अच्छा हो जाए कि गोया वो अल्लाह को देख रहा है, और उसमें ये सोच ना भी डेवलप हो तो वो इतना ज़रूर सोचे कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं, फिर उसका अमल खूबसूरत हो जाता है। इसी का नाम एहसान है। तो जिसके दिल में जितने ज्यादा गहरे एहसासात हों, ये वाले, जिसके दिल में अल्लाह की जितनी गहरी मोहब्बत हो, तो उसका अमल फिर उतना ही ज्यादा खूबसूरत हो जाता है। और जिसके अंदर एहसान पैदा हो जाए, उसके अंदर से हर तरह का खौफ और गम दूर होने लगता है, उसके कामों में हुस्न पैदा होने लगता है।
تو صحابہ کرام اگلے ہی دن دوبارہ سے جنگ کے لیے کھڑے ہو گئے، زخم کھا کر بھی سہارے لے کر وہ کھڑے ہو گئے، اور یہ وہی کر سکتا ہے جس کو یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے اور وہ مجھے میرے عمل کی جزا ضرور دے گا۔ پھر آیت نمبر 173 ہے الذین قال لہم، وہ لوگ کہا ان کو لوگوں نے، ان الناسا بے شک گروہ کا جمع و تحقیق جمع ہو گئے، لکم تمہارے لیے، فخشوہم پس ڈرو ان سے، یعنی لوگ تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں تو ان سے ڈرو۔ تو لوگوں سے ڈرنے کی بجائے فزادہم ایمانا، ان کا ایمان اور بڑھ گیا۔ صحابہ کرام کا ایمان ایسا ہی تھا، وہ کسی سے بھی نہیں ڈرتے تھے، ان کے دل میں لوگوں کا خوف نہیں تھا، کہ دل میں صرف اللہ کا خوف تھا۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ غزوہ احد سے واپسی کے وقت ابو سفیان نے مسلمانوں کو چیلنج کیا کہ 1 سال بعد دوبارہ میدان بدر میں مقابلہ ہوگا۔ اس کے اوپر نوٹ کر لیں، غزوہ احد سے واپسی پر کہ 1 سال بعد دوبارہ میدان جنگ میں مقابلہ ہوگا، اس چیلنج کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کر لیا۔ اس نے نعیم بن مسعود کو مدینہ بھیجا کہ جا کر دیکھو کہ آ، ابو سفیان کا لشکر مدینہ آ رہا ہے اور بہت بڑی تیاری کے ساتھ۔ یہ محض جو ہے پروپیگنڈا تھا۔ آج بھی میڈیا کے ذریعے اس طرح سے بہت ہی غلط سٹیٹسٹکس بتائے جاتے ہیں، ایک فریق کا زیادہ نقصان بتایا جاتا ہے اور دوسری قوم کی ہمت اور ول توڑی جاتی ہے۔ تو اس دور میں بھی یہی تھا کہ غلط پروپیگنڈا کے ذریعے دشمن کے دل میں خوف پیدا کیا جائے اور مسلمانوں کو محض دہشت زدہ کرنا تھا۔ لیکن اس پروپیگنڈے کا اثر ابو سفیان کی توقع سے بالکل برعکس نکلا۔ اس خبر سے مسلمانوں کا جوش اور جذبہ اور بڑھ گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کو لے کر نکلے، اور اس چیز نے مسلمانوں کا جوش اور جذبہ اور بڑھا دیا۔ ابو سفیان کو یہ سن کر ہمت ہی نہ ہوئی کہ 1500 صحابہ کرام نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ اسے غزوہ بدر صغریٰ کہا جاتا ہے۔ اس کے اوپر آپ لکھ لیں، غزوہ بدر صغریٰ۔ اور جو ابو سفیان ہے وہ جوابی کاروائی کے لیے نہ نکل سکا۔ جی نوٹ کر لیا آپ نے اس کا پس منظر کیا ہے اس واقعے کا؟ جی کیا پس منظر ہے؟ یہ چیلنج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکسیپٹ کر لیا تھا، یہ غزوہ احد کی واپسی پر گئے تھے، اور اس کا نام غزوہ بدر صغریٰ ہے۔ غزوہ بدر صغریٰ اس کو کہا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ کو لے کر نکلے جو بڑے جوش اور جذبے میں تھے، لیکن ابو سفیان ہمت ہار بیٹھا اور وہ نہیں نکلا۔ تو کچھ اس خبر سے مسلمانوں کا ایمان اور بڑھ گیا، جبکہ ابو سفیان کا موریل ڈاؤن ہو گیا، اس کی ہمت ٹوٹ گئی۔ ایمان ہی کی موجودگی میں ایمان بڑھتا ہے۔ جس کنویں کے پانی کے نکلنے کی جگہ پہ پریشر ہوتا ہے نا، تو جتنا پانی آپ نکالتے جائیں پانی آتا جاتا ہے پیچھے سے۔ اسی طرح گیلی لکڑی اگر آگ پر پھینک دی جائے تو وہ اسے بھی جلا کر اپنی آگ میں اور اضافہ کر لیتی ہے۔ تو اصل چیز یہ ہے کہ آپ کے اندر ایمان کی حرارت کتنی ہے۔ اگر وہ مضبوط ہے تو ہر چیز آپ کے اندر آ کر مزید ایمان کی قوت
پیدا کرے گی۔ جیسے ایک صحت مند انسان جب کھانا کھاتا ہے تو اس کھانے کا اس کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جو آلریڈی صحت مند ہے، کیا چیز بڑھتی ہے اس کی؟ ایک صحت مند انسان جب کھانا کھاتا ہے تو کیا چیز بڑھتی ہے اس کی؟ ہمت۔ ہاں، اس کی ہمت بھی بڑھتی ہے اور اس کی قوت بھی بڑھتی ہے۔ اور ایک بیمار شخص جو کچھ بھی کھاتا ہے تو کئی بار کیا ہو رہا ہوتا ہے؟ کس چیز میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے؟ بیماری۔ ہری میں، ہاں، اضافہ ہی ہو رہا ہوتا ہے۔ اس لیے بیمار کو زیادہ کھانے کا نہیں بتایا جاتا، بیمار کو پرہیز بتایا جاتا ہے۔ تو جو ایمانی طور پر بیمار ہوتے ہیں وہ ایسی باتیں سن کر، ایسے پروپیگنڈے سن کر مزید ہمت ہار بیٹھتے ہیں۔ جن کے اندر ایمان کی شمع ہوتی ہے انہیں ایسی باتیں بزدل نہیں بناتی۔ خیر سے ہمیشہ خیر پھوٹتی ہے اور شر سے شر کی توقع ہی رکھی جا سکتی ہے۔ تو ہمیں یہ جائزہ لینا ہے کہ ہمارے اندر کیا ہے۔ اگر ہمارے اندر ایمان ہوگا، ایمان کی شمع ہوگی، تو وقت آنے پر وہ مزید ایمان میں اضافے کا سبب بنے گی۔ اگر کوئی تکلیف آ جائے گی، کوئی آزمائش آ جائے گی، کوئی قربانی کا وقت آ جائے گا، تو وہ جب ایک بندہ مومن صبر کرتا ہے اور ہمت دکھاتا ہے تو وہ اس کے ایمان میں اضافے کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اور شر سے شر کی توقع ہی رکھی جا سکتی ہے جب تک کہ اس کی صفائی نہ ہو، اس کا تزکیہ نہ ہو۔ اس لیے میں بار بار تزکیے کی بات کرتی ہوں کہ جب ہم دین سیکھ رہے ہو نا تو ہمیں ساتھ ساتھ اپنا تزکیہ کرنا ہے۔ تزکیہ ہوتا ہے اندر کی خرابیوں کو نکال باہر کرنا اور اس کی جگہ بہترین بیج، بہترین کوالٹیز کو اپنے اندر جگہ دینا۔ وہ کہنے لگے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ آپ اس دعا کو ہائی لائٹ کر لیں، یہ ہر مشکل اور پریشانی سے نکلنے کی دعا ہے۔ ایسا تب بھی ہو سکتا ہے جب ہم واقعی کسی مصیبت یا پریشانی میں گھر جائیں، کوئی آزمائش ہمارے سر پہ آ جائے، کوئی تکلیف آ جائے، تب بھی ہم نے یہ دعا پڑھنی ہے، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اور آپ کو یہ میں ٹاسک دے رہی ہوں کہ اس کا آپ نے ایک ٹیگ بنا کے کوئی آپ چارٹ لے سکتی ہیں کسی بھی کلر کا۔ اور اچھا، کچھ لوگوں کو کیلی گرافی بہت اچھی آتی ہے۔ آپ نے کبھی ٹرائی کیا کیلی گرافی اسٹائل میں لکھنے کا؟ کچھ لوگوں کو بہت شوق ہوتا ہے۔ اگر آپ نے ٹرائی نہیں بھی کیا تو دیکھا ضرور ہوگا جی۔ کہ کس طرح سے رائٹ کرتے ہیں۔ بہت خوبصورت خوبصورت دعائیں اس پہ لکھی ہوئی ہوتی ہیں۔ چلیں، آپ اس اسٹائل میں نہ لکھیے گا۔ ایک آپ نے چارٹ کا پیس لے کے بس اتنا ہو سائز میں، لمبائی میں اتنا ہو کہ اس پہ یہ دعا پورے آ جائے، بہت چھوٹا بھی نہ ہو۔ اس کا آپ نے ایک بک مارک بنا کے چاہے اپنے قرآن میں آپ رکھ لیں، بس آپ نے اس کو ایسی جگہ پہ رکھنا ہے کہ آپ کی نظر پڑتی رہے، یا آپ نے آپ سائڈ ٹیبل پہ اس کو کہیں پہ بھی پیسٹ کر لیجئے گا کہ آپ کی اس پہ نظر پڑے۔ یا اپنے قرآن میں بھی آپ رکھ سکتی ہیں، ترجمے والے قرآن میں یا جس کی آپ تلاوت کرتی ہیں، تاکہ آپ کو بھولے نہ۔ اور دوسرا، کئی بار انسان روحانی طور پہ بھی کچھ لو محسوس کر رہا ہوتا ہے، کم ہمتی محسوس کر رہا ہوتا ہے، اس کا موریل ڈاؤن ہوتا ہے، ایمانی کمزوری محسوس کر رہا ہوتا ہے، ہمت نہیں پا رہا ہوتا اپنے اندر، تو ایسے میں بھی یہ دعا بہت فائدہ مند ہے۔ ہمیں یہ دعا پڑھنی شروع کر دینی چاہیے جب تک کہ ہمارے دل کی حالت درست نہ ہو جائے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس دعا کو آپ زبانی سنائیں مجھے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ ہاں جی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ یہ دعا انسان کو بہت زبردست ڈھارس اور تسلی دیتی ہے۔ انسان کے اندر ایمان اور یقین کی زبردست قوت پیدا کرتی ہے۔ یعنی کام کی تیاری تو ہم نے کر لی، اب باقی کمی اللہ تعالیٰ پوری کریں گے۔ ایگزام کی تیاری تو ہم نے کر لی، اب راستے میں کیا ہے، تیاری کرنے کے بعد ہم یہ دعا پڑھنی شروع کر دیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جب تک کہ پیپر ہمارے سامنے نہیں آ جاتا اور تسلی نہیں ہو جاتی کہ ہمیں سب کچھ آتا ہے، اتنا ٹائم اپنے دل کی تسلی کے لیے ہم یہ دعا پڑھتے رہیں، اس میں اپنا دل لگائیں تاکہ دل پرسکون رہے۔ اور اللہ نے اپنے ذکر میں ایسی تاثیر رکھی ہے، جب ہم یکسوئی کے ساتھ دعا پڑھتے ہیں تو وہ ہمارے دل کو مطمئن کر دیتی ہے، دل سے پریشانی زائل ہو جاتی ہے۔ بخاری کی ایک روایت ہے کہ نمرود
बादशाह ने जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला था, उन्होंने यही दुआ पढ़ी थी, हस्बी अल्लाह व नेमल वकील। इसको हम हस्बुनल्लाहु व नेमल वकील भी पढ़ सकते हैं और हस्बी अल्लाह व नेमल वकील भी पढ़ सकते हैं, ना की जगह या भी लगा सकते हैं। तो अगर हम या लगाएंगे तो मतलब क्या होगा, हस्बुनल्लाह का मतलब क्या होता है और हस्बी अल्लाह का मतलब क्या होता है। अब आपको ज़मायर के मतलब से तो जरूर वाकिफ हो जाना चाहिए। हस्बुनल्लाह का मतलब क्या होता है? मतलब हमारा जी जी, हस्बुना हस्बुनल्लाह से का मुराद हमारा होगा, और अगर हस्बिया या बोलेंगे तो फिर मेरा रब। शाबाश। और एक बात याद रखें, जो कुरानी दुआएं हैं ना, उनमें हम ज़मायर को तब्दील नहीं कर सकते। जो अंबिया की दुआएं हैं, अगर उन्होंने ना भी मांगा है तो हमने उसी तरह से पढ़नी है। लेकिन चूंकि ये दुआ बुखारी में भी आई है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ थी, तो इसलिए हम कह रहे हैं हस्बी अल्लाह। इस तरह भी पढ़ी जा सकती है, वरना कुरानी दुआओं को हम चेंज नहीं कर सकते। मसनून दुआएं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, उसमें हम ज़मायर की तब्दीली कर सकते हैं कि अगर कहीं पे ना है रब्बना, तो हम रब्बानी कह के पुकार सकते हैं। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस इंसान के दिल में कोई खौफ आ रहा हो, उसको ये कलिमा अदा करना चाहिए। इसी तरह तबरानी की रिवायत है कि जब किसी चीज से खौफ करे तो ये कलिमा कहे कहे, अल्लाह ताला उस खौफ से निजात देता है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई गम होता तो हस्बुनल्लाहु व नेमल वकील बार बार पढ़ा करते थे, और कहना भी पूरे ईमान और यकीन के साथ चाहिए। लेकिन अपनी तरफ से पूरे वसाइल और जराए को भी इस्तेमाल करना चाहिए और उसके बाद ये दुआ पढ़नी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम करें कुछ भी ना और सिर्फ हम इस दुआ का ही सहारा लें। असबाब भी ज़रूरी हैं। पहले हम मेहनत करें, कोशिश करें, उसके बाद फिर हम मामले को अल्लाह पे छोड़ दें और दुआ करें कि अल्लाह, जहाँ तक मेरी हिम्मत थी, जहाँ तक मेरा इख्तियार था, मैंने कोशिश की है। बाकी मामला मैं आपके सपोर्ट करती हूँ कि आप इसमें बरकत डाल दें और इसको आसान तरीके से मुकम्मल भी करा दें। ये कोई बेकारी में पढ़ने की दुआ नहीं है। पहले असबाब इख्तियार किए जाएंगे, फिर उसके बाद तवक्कुल किया जाएगा। ये बहादुर इंसान का कलिमा है। आयत 174। फन कलबू, और वो पलट आए, भी नेमतिन, साथ नेमत के, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, वो फजलिन, और फजल के। लम यमससहुम, नहीं छुआ उनको, सूउन, किसी तकलीफ ने या किसी नुकसान ने। वो अल्लाह की नेमत और फजल के साथ पलटे और उनको किसी तकलीफ ने भी ना छुआ। नेमत से मुराद यहाँ ये है कि अल्लाह ने काफिरों के दिलों में रोब डाल दिया। लिख लें, काफिरों के दिलों में रोब का डलना। और वो भाग गए। दूसरी राय ये है कि हमराउल असद के बाजार में अल्लाह ताला ने उन्हें तिजारत का मौका दिया। हमराउल असद के बाजार में उन्हें तिजारत का मौका दिया। और मुसलमान मुनाफा कमाकर वापस लौटे। तीसरी नेमत यह है कि अल्लाह की रजा हासिल की। अल्लाह की रजा हासिल की। अगर वो घर में बैठकर परेशान होते तो ये सब नेमतें उन्हें मैसर ना आती। ये अल्लाह के रास्ते में निकलने की नेमतें थी। वह तबा रिजवान अल्लाह, और उन्होंने पैरवी की, अल्लाह की रजा की।
انہوں نے اللہ کی رضامندی پائی. اللہ ذو فضل نظیم، اور اللہ تعالیٰ بڑے فضل والا ہے. آیت نمبر 175. انما ذالکم الشیطان، بے شک یہ شیطان ہے، یخوفو جو ڈراتا ہے، اولیاءہ اپنے دوستوں کو. یہاں پہ شیطان کے دوستوں سے مراد ہیں. آپ بتائیں شیطان کے دوستوں سے مراد کون ہوں گے یہاں پہ؟ کون سا گروہ ہو سکتا ہے؟ اور جی. کفار. جی، یعنی دشمن، قریش کے لشکر، کافر، وہ مراد ہیں، وہ کافروں کے دوست تھے. فلا تخافوہم، اللہ فرما رہے ہیں تم ان سے نہ ڈرو. وخافونی، اور ڈرو مجھ سے. مسلمانوں کے دلوں میں شیطان وسوسے ڈال رہا تھا کہ دیکھو تمہارے دشمن جو ہے نا وہ بڑے طاقتور ہیں. شیطان کا طریقہ انسان کے ساتھ نا یہی ہوتا ہے، وہ دل میں خوف پیدا کرتا ہے کسی بھی عمل کے حوالے سے. آپ نے تجربہ کر کے دیکھا ہوگا، ہمارے دل میں نیکی کا کوئی خیال آتا ہے، ساتھ ہی خوف بھی پیدا ہوتا ہے. جیسے اگر صدقہ کرنے کا خیال آئے، ساتھ ہی دل میں خوف آتا ہے نہیں تم خود مفلس ہو جاؤ گے، اچھا اتنے پیسے نہ دو، تمہارا کیا بنے گا، تم خود آم، خالی ہاتھ ہو جاؤ گے، تمہارے اپنے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا، تمہارے بچے بھوکے مر جائیں گے. تو شیطان کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ پہلے تو وہ خود وسوسہ ڈالتا ہے دل میں. جی، سب سے پہلے تو وہ خود وسوسہ ڈالتا ہے، پھر اس کے بعد اس کا دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس انسان کے جو قریب ترین لوگ ہوتے ہیں نا، جو شیطان کے چیلے ہوتے ہیں، وہ انہیں کھڑا کر دیتا ہے اس کے خلاف. تو شیطان نے کوشش کی کہ قریش کے ساتھیوں اور حمایتوں کے ذریعے مسلمانوں کے دل میں خوف پیدا کیا جائے. مسلمانوں کو ایسے میسیجز بھجوائے گئے کہ دشمن آ رہا ہے، وہ بہت طاقتور ہے. تو جو شخص بھی اللہ کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے، ایسے مواقع ضرور آتے ہیں کہ انسان کم ہمت ہونے لگتا ہے. اور اگر اسے ایسے لوگ مل جائیں جو مزید اسے طرح طرح کے اندیشوں سے پریشان کریں کہ کیسے وسوسے کہ فلاں جو ہے اس کو بھی یہ مشکل پیش آئی تھی، تم بھی کس راستے پہ چل پڑے ہو. جیسے ابو سفیان نے بھی غزوہ بدر کے موقع پر اگلے سال جنگ کی دھمکی دی تھی. تو مسلمانوں کو یہ دھمکی بھی یاد تھی، لیکن مکہ میں قحط پڑ گیا تو ابو سفیان نے سوچا کہ میری تو ناک کٹ جائے گی. تو اس نے نعیم بن مسعود کو پیسے دے کر کہا کہ مسلمانوں میں جا کے مشہور کر دو کہ ابو سفیان بہت بڑے لشکر کے ساتھ آ رہا ہے، تاکہ مسلمانوں میں خوف پیدا اور وہ مقابلے کے لیے نہ نکلے. لیکن مسلمان جو ہیں وہ 1500 کا لشکر لے کر بدر کے میدان میں نکلے، اور ابو سفیان بھی نکلا تھا 2000 کا لشکر لے کر، لیکن اس کو ہمت نہ ہوئی اور وہ واپس چلا گیا، ڈپریسڈ ہو گیا. کئی بار ہم بھی اپنا عزم اور ارادہ کسی سے شیئر کرتے ہیں، اپنی پلاننگ شیئر کرتے ہیں کہ میں ایسا کرنا چاہتی ہوں، اور اگلا انسان جو ہے وہ ہمیں مایوسی کی باتیں کر کے پریشان کر دیتا ہے. تو کبھی بھی ہمیں اپنی پلاننگ، اپنا ارادہ کسی بھی ارریلیونٹ شخص کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہیے جو خود بہت پیچھے رہنے والا، سست، کم ہمت انسان ہو، جس کو محنت کی عادت نہ ہو، کیونکہ وہ تو ہمیں ڈرائے گا ہی. اپنے پلانز اور آئیڈیاز ہمیں ان لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے چاہیے جو ڈیووٹڈ ہوں، ہمت والے ہوں، خود محنت کرنے کے عادی ہوں، جنہیں آگے نکلنے کا شوق ہو. اگر ایسے لوگوں سے ہم ڈسکس کریں گے تو وہ ہمیں موٹیویٹ کریں گے، ورنہ کیا ہے، انسان کا ارادہ، ذوق اور شوق ختم ہو جاتا ہے. یہ شیطان کی چال ہے. اچھا، کیا کیا خوف ہوتے ہیں عموماً لوگوں کو؟ جیسے ہم سنتے ہیں
کہ قرآن پڑھ کے بڑا سکون ملتا ہے، بڑی رحمت اور برکت آتی ہے، لیکن اچھا یہ کیا ہوا کہ میں تو قرآن پڑھتی تھی، میں تو قرآن سیکھ رہی تھی، لیکن میری زندگی میں تو یہ اور یہ مشکل اور آزمائش آ گئی ہے، یہ اور یہ پریشانی آ گئی ہے۔ تو یہ اس طرح کے وسوسے۔ حضرت آسیہ جو ہے نا وہ فرعون کی بیوی تھی، اور کہا جاتا ہے یہ فرعون کی سب سے زیادہ پسندیدہ بیوی تھی، جو حضرت موسیٰ پر ایمان لے آئی تھی۔ تو فرعون نے انہیں ایک غار میں بند کر دیا تھا، جہاں پہ ان کو بہت اذیت دی جاتی، بہت تکلیف دی جاتی، بھوکا پیاسا بھی رکھا گیا اور جسمانی تکلیف بھی دی گئی، لیکن انہوں نے صبر سے کام لیا تو ان کا مقام اور مرتبہ بھی اتنا ہی بلند ہے۔ اور انہوں نے بھی اس موقع پہ یہی دعا پڑھی تھی، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ تو اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں آسمان کے پردے ہٹا کے ان کی موت سے پہلے ان کا گھر اور مقام دکھا دیا تھا۔ حضرت آسیہ جنت میں کس کی بیوی ہوں گی؟ جی بتائیں۔ جی ہم، بتائیں، کس کی؟ کس کی بیوی ہوں گی؟ حضرت آسیہ، فرعون کی بیوی۔ اس کے بارے میں آپ کو ایک حدیث سناتی ہوں کہ حضرت خدیجہ کی وفات سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تھا کہ جب تم جنت میں جاؤ گی نا تو اپنی سوکن کو سلام کہنا۔ تو وہ فرمانے لگی کہ میری سوکن، یعنی میں تو آپ کی پہلی بیوی ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ جنت میں حضرت آسیہ جو ہے نا وہ میری بیوی ہوں گی، فرعون کی بیوی۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے صبر کے نتیجے میں جنت میں اتنا بڑا ریوارڈ دیا کہ وہاں پہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہوں گی۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ فرما رہے ہیں لوگوں سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو۔ پوری دنیا مل کر بھی اگر مجھے نقصان دینا چاہے، ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے، تو کچھ نقصان نہیں دے سکتی۔ اور اگر اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ سب سے بڑھ کر طاقتور ہیں، اسے اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ تو اس لیے اللہ سے ڈر کر انسان حرام کام، غلط کام، غلط بات کو چھوڑ دے، چاہے اس میں اپنا وقتی بینیفٹ ہی کیوں نظر نہ آ رہا ہو، لیکن اللہ کے ڈر سے چھوڑ دے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو کبھی ناکام نہیں کرتے، جو اللہ کے ڈر سے کوئی گناہ کا کام چھوڑ دیتا ہے، عذاب کے ڈر سے گناہ چھوڑ دیتا ہے۔ آیت نمبر 176، ولا یحزن کا، اور نہ غمگین کریں آپ کو، الذین وہ لوگ، یسارعون جو جلدی کرتے ہیں یا دوڑ دھوپ کرتے ہیں، فی الکفری کفر میں، ایسے لوگ آپ کو ہرگز غمگین نہ کریں۔ انہم لن یضروا اللہ شیئا، بے شک وہ ہرگز نہیں نقصان دے سکتے اللہ کو کچھ بھی۔ کس طرح غمگین نہیں کر سکتے کہ مسلمان تعداد میں کم ہیں اور دین کے دشمن تعداد میں زیادہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو تسلی دے رہے ہیں کہ کفر کے راستے میں جو بھی محنت، بھاگ دوڑ اور سرگرمی ہو رہی ہے، اس سے مسلمان پریشان نہ ہو، اس پہ خوف زدہ نہ ہو۔ یہ کفر میں جتنی بھی ترقی کر لیں، یہ ترقی انہیں اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی۔ لن یضروا اللہ شیئا سے مراد یہی ہے کہ کافروں کی ترقی انہیں عذاب سے نہیں بچا سکتی۔
اچھا، جو دین کو نہیں مانتا اسے دنیا میں ترقی کیوں ملتی ہے؟ یہاں پہ سوال ہے، آگے اس کا جواب آ رہا ہے، یرید اللہ اللہ یجعل لہم حظا، چاہتا ہے اللہ کے نہ رکھے ان کے لیے کوئی حصہ فی الآخرہ، آخرت میں۔ یہاں پہ آپ ایک ہیڈنگ کی صورت میں لکھ لیں کہ جو دین کو نہیں مانتا اسے دنیا میں ترقی کیوں ملتی؟ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ انہیں ان کی ترقی کا حصہ دنیا میں ہی دکھا دے، وقتی کامیابی اللہ کے اذن سے ہوتی ہے اور اللہ ان کی آخرت کو فائدے سے خالی بنانا چاہتا ہے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور ان کے لیے بہت ہی بڑا عذاب ہے۔ آیت نمبر 177، ان الذین اشتروا الکفر، بے شک وہ لوگ جنہوں نے خرید لیا کفر کو بالایمان، بدلے ایمان کے، یعنی کفر اختیار کر لیا، اللہ کی نافرمانی کی۔ اشتروا سے مراد ہے کفر اختیار کیا، اللہ کی نافرمانی کی، تو وہ اللہ تعالیٰ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اللہ کا کچھ بھی نقصان نہیں کر سکتے، ان کے لیے بھی کیا ہے؟ عذاب علیم۔ پہلے عذاب عظیم کی بات تھی اور اب عذاب علیم کی بات ہے۔ عذاب علیم زیادہ بڑا عذاب ہوتا ہے۔ ولا يحسبن الذين كفروا، اور نہ گمان کریں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، انما بے شک جو نملی ڈھیل دے رہے ہیں ہم، لہم واسطے ان کے، خیرن بہتر ہے، لانفسہم ان کے نفسوں کے لیے، نہیں یہ ان کے لیے اچھی نہیں ہے۔ نملی کا مطلب ہوتا ہے عمر کا لمبا ہونا اور عیش کی زندگی پانا، عمر کا لمبا ہونا اور عیش کی زندگی پانا، نافرمانی کے باوجود، اس کے لیے نملی کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ کافروں کو کفر کے باوجود جو لمبی اور عیش والی زندگی مل جاتی ہے نا، تو اس سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ وہ بڑے فائدے میں، نہیں۔ سورہ المؤمنون میں آتا ہے، ایحسبون انما نمدہم بہ من مال و بنین نسارع لہم فی الخیرات بل لا یشعرون، کہ کیا وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم مال اور اولاد کی فراوانی سے ان کی امداد کر رہے ہیں یا ان کو بھلائیوں میں سبقت دے رہے ہیں، بلکہ وہ تو شعور ہی نہیں رکھتے، یہ ان کے حق میں اچھا نہیں ہے۔ یعنی ایک انسان کا دنیاوی لحاظ سے تو بہت ترقی کرنا، عیش و عشرت میں پڑ جانا، جبکہ وہ اللہ کا نافرمان ہو، یہ کوئی کامیابی نہیں ہے، یہ اللہ کی نظر میں کامیابی نہیں ہے، بلکہ اللہ اس کو ڈھیل کا نام دے رہے ہیں کہ یہ ان کے لیے ایک ڈھیل ہے، کہ ہم انہیں مہلت دے رہے ہیں، لیزدادوا اسما، کہ وہ اپنے گناہوں میں اور بڑھ جائیں۔ جب انسان کو غلط راستے پہ چل کے ترقی ہوتی ہے نا، تو اس کا کیا رویہ ہوتا ہے بتائیں؟ اگر کوئی غلط راستے پہ چل رہا ہے، گناہ کے کام کر رہا ہے اور اس کے لیے مزید دنیا کے راستے کھل رہے ہیں، تو وہ کیا سمجھتا ہے؟ اس کے مائنڈ میں کیا خیال آتا ہے؟ یہ کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہے اور اس کو نعمتیں دیتے ہیں۔ ہاں، اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہیں، اسی لیے اس کو اتنی ترقی مل رہی ہے، وہ سمجھتا ہے آئی ایم رائٹ۔ کئی لوگوں کو جھوٹ بولنے پہ وہ اپنی تجارت میں یا اپنی جابس میں جھوٹ بول کے بہت منافع کما لیتے ہیں، لوگوں کو کیا سے کیا چیز دکھاتے اور بتاتے ہیں، جبکہ اصل میں وہ نہیں ہوتی، دھوکہ دیتے ہیں، جھوٹ سے اپنا مال کماتے ہیں، تو کیا یہ ایسا مال حلال ہوگا اس کے لیے؟ نہیں، بعض اوقات رشوت لینے والوں کو بھی بڑی دنیاوی خوشحالی ملتی ہے، بہت بڑے بڑے گھر وہ رشوت کے پیسوں سے بنا لیتے ہیں، بہت بڑی بڑی گاڑیاں لے لیتے ہیں، تو دنیاوی خوشحالی کا مل جانا اللہ فرما رہے ہیں ان کے حق میں بہتر نہیں ہے، یہ تو انہیں ترقی اس لیے دی جا رہی ہے، ہماری طرف سے یہ ڈھیل ہے کہ یہ گناہوں میں اور بڑھ جائیں، اور ان کے لیے عذاب و مہین ہے۔
پیچھے جو دو عذاب تھے ان کا کیا کیا نام تھا، پچھلی جو دو آیات میں گزرے ہیں اینڈنگ میں؟ یہ عذاب کی تیسری قسم ہے۔ عذاب عظیم، ہاں جی، اور عذاب عظیم، پھر عذاب علیم، اور یہاں پہ عذاب مہین، رسوا کرنے والا عذاب۔ لمبی عمر کے ساتھ گناہوں کی کثرت انسان کے حق میں بہت ہی نقصان دہ ہے۔ ایک حدیث ہے، ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا انسان اچھا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ شخص جس کی عمر زیادہ ہو اور اس کے عمل بھی اچھے ہوں۔ اچھا، زیادہ عمر کے ساتھ اچھے اعمال کا ہونا کس لحاظ سے انسان کو فائدہ دیتا ہے؟ اس کے بعد زیادہ ہے کیا جمع ہو جاتی ہے؟ کے پاس زیادہ نیکیاں ہو جاتی ہیں۔ اور پھر آپ سے پوچھا گیا کون سا انسان برا ہے؟ آپ نے فرمایا جس کی عمر زیادہ اور اس کے عمل برے ہوں۔ تو زیادہ عمر کے ساتھ زیادہ برے اعمال کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ زیادہ عمر کے ساتھ زیادہ برے اعمال کا کیا نقصان ہوتا ہے؟ اس کے پاس یہ زیادہ برے اعمال ہوتے ہیں اس میں۔ زیادہ برے اعمال جمع ہو جاتے ہیں۔ اسی کی طرف اس آیت میں اشارہ ہے کہ کئی بار گناہوں کے باوجود دنیاوی ترقی کا ملتے جانا یہ اللہ کی طرف سے کوئی اچھا سائن نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ مہلت دے رہے ہوتے ہیں تاکہ اس کے گناہ زیادہ ہو جائیں، پھر اس کی پکڑ آئے۔ پھر وہ انسان خوش قسمت ہے جس کو عمر لمبی ملے اور نیک کاموں میں گزرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کو ان کے کفر کے باوجود کیوں ترقی دے رکھی ہے، کیوں ڈھیل دے رکھی ہے؟ اس لیے کہ ان پہ حجت تمام ہو جائے اور ان کا گناہوں کا پیمانہ لبریز ہو جائے۔ آج ہم یہی تک کرتے ہیں۔ آیت 173 سے 178 میں اس میں سے آپ سے کچھ کوسچنز پوچھتی ہوں۔ جی، آیت نمبر 173 میں سے یہ سوال ہے کہ اللہ دینا سے مراد یہاں کون لوگ ہیں؟ وہ صحابہ جنہوں نے جنگ احد میں شکست پائی تھی۔ ہوں، ہاں جی، وہی مراد ہے۔ آیت نمبر 172 میں جو اللہ دین ہے نا، اس سے مراد وہ صحابہ کرام ہیں جنہوں نے شکست پائی۔ 70 کے قریب صحابہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمراہ الاسد کے لیے نکلے تھے۔ اور اگلے اللہ دینا سے کیا مراد ہے؟ آیت نمبر 173 میں اللہ دینا قول لہم، یہاں پہ الناس سے مراد کون سے لوگ ہیں؟
तो अबू सुफियान ने जो लोग भेजे थे। कि अबू सुफियान ने जो भेजा था ना, जिनको अबू सुफियान ने भेजा था, उसके काफिले के सरदार का नाम नईम बिन मसूद था, जिन्होंने मुसलमानों से कहा कि तुम्हारे लिए एक बड़ा लश्कर मुकाबले के लिए आ रहा है। इस बात का सहाबा कराम पे क्या असर हुआ? सहाबा कराम का इस बात ने सहाबा कराम का ईमान ज्यादा कर दिया। आयत 174 नेमत और फजल से क्या मुराद है? और इस आयत में नेमत से मुराद ये है कि अल्लाह ताला ने काफिरों के दिलों में रोक डाल दिया था और वो भाग गए थे। और उसके जी। अलावा हमरा अल असद के बाजार में तिजारत का मौका करने को मिला हम्म। और मुसलमानों को अल्लाह की रजा हासिल हुई। जी। और फजल से मुराद जो है वो अजर सवाब भी है, और दूसरा इससे मुराद है ईमान और इज्जत के साथ वापस लौटे। ईमान और इज्जत के साथ वापस लौटे। अल्लाह की रजा की पैरवी से मुराद यहाँ पे क्या है? कि वो जंग के लिए निकले, उनका जंग के लिए निकलना अल्लाह के हुक्म की पैरवी करना, अल्लाह की रजा की पैरवी करना था। आयत 175 में मोमिनों को क्या हुक्म दिया जा रहा है? फिर मोमिन शैतान से ना डरे जी। पर सिर्फ अल्लाह ताला से डरे। अल्लाह से डरने से क्या मुराद है? अल्लाह से डरने से क्या मुराद है? यानी नेक काम करें और अल्लाह की बुरे नाफरमानी और कामों से गुनाह। बचें। जी। नाफरमानी और गुनाहों से बचना। आयत 176, इस आयत में हमारे लिए क्या सबक है? हमारे लिए क्या सबक है? काफरों और मुनाफिकों की दुनियावी तरक्की से हमें मरूब नहीं होना चाहिए, ना ही उनकी दुनियावी तरक्की पे हमें गम करना चाहिए, क्योंकि उनके लिए दुनिया ही में बदला है और मोमिनों के लिए आखिरत में बदला होगा, और उनके लिए वहां कुछ हिस्सा ना होगा। आयत 177, अजाबुन अलीम किन के लिए है? जिन्होंने ईमान के बदले कुफर को खरीदा हाँ जी। और वो लोग अल्लाह ताला के तरफ से नहीं पहुंचा सके। यहाँ से असल में वो मुनाफिकीन मुराद हैं जो अब्दुल्ला बिन उबई के साथ वापस पलट गए थे। ये जो पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ ना, ये आप अपने कुरान पे ही मेंशन कर लिया करें, ताकि जब भी आप पढ़ें तो आपको समझ आ जाए कि किसकी बात हो रही है। आयत 178, अल्लाह ताला काफिरों को दुनिया में ढील क्यों देते हैं? क्योंकि अल्लाह ताला उनको मोहलत देते हैं कि वो ज्यादा गुनाह करें और फिर उनके लिए हाँ अम, जी। अज़ाब में।
चलिए अब हम थोड़ी सी ग्रामर पढ़ते हैं। आज हम पढ़ेंगे मुरक्कब जारी। अरबी जुबान में कुछ हरूफ ऐसे हैं जो इसम को हालत जर में ले जाते हैं। मैंने आपको अक्सर इनके बारे में जिक्र तो किया है, लेकिन बाकायदा हमने वो हरूफ नहीं पढ़े कि वो कौन से हैं। आज हम उन्हीं का जायजा लेंगे। इन्हें हरूफ जारा कहते हैं। जो इसम हालत जर में हो उसे मजरूर कहते हैं, और जार और मजरूर मिलकर मुरक्कब जारी बनाते हैं। जैसे हमने मुरक्कब इजाफी अभी पढ़ा पहले, उसी तरह से मुरक्कब जारी है। अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाले हरूफ जारा की तादाद 17 हैं, और उसमें से कुरान में सिर्फ 11 इस्तेमाल हुए हैं, इसलिए 11 ही हम पढ़ेंगे। जैसे बाज़ेर बी है, ये हर्फ उर्दू में के साथ के मानी में इस्तेमाल होता है। मसलन बिल हक की, इसका तर्जुमा होता है हक के साथ। अगर मैं कहूँ बिल कलम ही, तो इसका तर्जुमा होगा कलम के साथ। और एक चीज़ अगर आप नोट करेंगी वो ये कि बाज़ेर बी का असर अल कलम पे ये हुआ है कि उसने उसे मजरूर बना दिया है, कलम के नीचे जेर आ गई है। फिर कुरान में आता है बिनसरिल्लाहि, साथ अल्लाह की मदद के। तो नसरी मजरूर किस वजह से हुआ है? बाज़िर बी की वजह से। इसको हरूफ जारा कहते हैं। बिइज़्निल्लाहि, अल्लाह के इज़न से। तो इज़न के नीचे जेर बी, बाज़िर बी की वजह से आई है। बिस्मिल्लाह में इसम के मीम के नीचे जेर किस वजह से आती है? बाज़ेर बी की वजह से। बाज़िर बी की वजह से। बिस्मी रब्बी का, साथ नाम के तुम्हारे रब के। बिस्मी रब्बिकल अज़ीम, साथ नाम के रब्बे अजीम। फिर एक है ताज़बरता, ये कसम के लिए इस्तेमाल होता है। तल्लाही, अल्लाह की कसम। इस ता का इफेक्ट भी ये होता है कि अपने बाद आने वाले इसम को मजरूर कर देता है। फिर एक वाव है, कसम के लिए इस्तेमाल होती है, कुरान में भी इस्तेमाल हुई। और वल्लाही, इसका मतलब होता है अल्लाह की कसम। इसका इफेक्ट भी यही होता है कि अपने बाद आने वाले इसम को मजरूर कर देता है। जैसे वशमसी, कसम है सूरज की, वल कमरी और चांद की, वन नहारी और दिन की, व लैली और रात की, व समाई और आसमान की, व लर्जी और जमीन की। 30वें पारे में आपने पढ़ा है ना, व तीनी, कसम है तीन की, व जैतूनी और जैतून की, व तारिक, वल असरी, कसम है जमाने की। तो वल असरी में किस वजह से असर मजरूर है? नाउन से प्रेफरेंस। हाँ जी, ये कसम वाली वाव की वजह से। फिर कुछ और मिसालें हैं, वल कुरआनिल मजीदी, वल कुरआनिल हकीमी। तो कुरान मजीद की भी कसम खाई गई है कुरान में, और कुरानिल हकीम की भी। फिर एक इस्तेमाल होता है काफ जबर का, हरूफे जारा। इसका तर्जुमा होता है की तरह या की मायनन। जैसे कल कामरी, चांद की तरह। कल हिमारी, हिमार कहते हैं गधे को, गधे की तरह। यानी इसका इस्तेमाल वहां होता है जहां हम किसी चीज को तशबीह दे रहे हो। कल जिबाली, पहाड़ की तरह। कल हिजारती, कुरान में इस्तेमाल होता है पत्थर की तरह। कल अनामी, मवेशियों की तरह। कल मुजरिमीना, मुजरिमीन की तरह। कशजरतिन तय्यिबतिन, कुरान में बंदा मोमिन की मिसाल उम्दा दरख्त की सी है, खजूर के दरख्त से। जो शजरा तुन तय्यिबतुन होता है, बंदा मोमिन को उससे तशबीह दी गई है। का अस्फ माकूल, कल फराशिल मबसूस, कल एहनिल मनफूश। कुरान में आपने ये वर्ड्स पढ़े? तो ये काफ की वजह से मजरूर है। फिर फी का इस्तेमाल बहुत ज्यादा होता है। फी का तर्जमा होता है मैं। ये भी इसके बाद जो इसम आता है वो मजरूर हो जाता है। जैसे फिल बैती, घर में। फिल मस्जिदी, मस्जिद में। फिल किताबी, किताब में। फिल गुरफती, कमरे में। कुरान में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। फिल जन्नती, जन्नत में। फी जहन्नमा, जहन्नम में। फी जहन्नमा क्यों नहीं मजरूर हुआ? जहन्नम कौन सा कैटेगरी है? मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ?
غیر منصرف. हाँ जी, गैर मुनसरिफ अस्मा के ऊपर के नीचे जेर नहीं आती। उनसे पहले अगर कोई हरूफ जारा वाला इसम आ भी जाए तो भी आ, उनके ऊपर जबर आती है। लेकिन हम यही कहेंगे कि जहन्नम यहाँ पे मजरूर है, लेकिन ये गैर मुनसरिफ है। गैर मुनसरिफ जबर के साथ भी क्या है, मजरूर ही होता है। फिल लैली रात में, फिल नहारी दिन में, फिल अर्जी जमीन में, फिल समावाती आसमान में, फिल कुरानी कुरान में, फिल लैलतुल कदरी लैलतुल कदर में, फी सबीलिल्लाहि अल्लाह के रास्ते में, फी दीनिल्लाहि अल्लाह के दीन में, फी अमानिल्लाहि अल्लाह की अमान में, फी रहमतिही उसकी रहमत में। रहमती ही कौन सा मुरक्कब है? उसकी रहमत। मुरक्कब इजाफी. शाबाश। और फी की वजह से ये रहमतुहू से रहमती ही हो गया। फी अमवालिकुम तुम्हारे मालों में, फिर सुहुफिल ऊला पहले सहीफों में, फी लौह महफूज लोहे महफूज में, फी सुदूर नास लोगों के दिलों में, फी बुतूनी उम्महातिकुम तुम्हारी माओं के पेटों में। फिर अगला जो हरूफे जारा में से है वो है मिन और अन। इसका तर्जुमा होता है से। जैसे मिन मक्का था मक्का से, मिनल मदीनाती मदीना से, मिनल बैती घर से, मिनल मस्जिदी मस्जिद से, मिनल समाई आसमान से, मिनल मस्जिदिल हरामी मस्जिद हराम से, मिन शर्रि नफ़ासाती मिन शर्रि हासिदिन हासिद के शर से। अन अनसिन जब हदीस रिवायत की जाती है ना तो वो इस तरह होती है, अन अनसिन अन अबी हुरैरा था, और अनिल फहशाई अन जिक्रिल्लाहि अल्लाह के जिक्र से। मिन के नून साकिन को आगे मिलाने के लिए जेर दे दी जाती है, जबर दे दी जाती है सॉरी। जैसे मिनल मदीनती, मिनल बैती, मिनल मस्जिदी। फिर है इला। इसका तर्जुमा होता है टूवर्ड्स। इला जबलिन किसी पहाड़ की तरफ, इलल बैती इलस्सू की बाजार की तरफ, इलल इबिली इलस समाई आसमान की तरफ, इलल जिबाली पहाड़ की तरफ, इलल अर्जी इलल मस्जिद अल अक्सा इला जिक्रिल्लाह। और अला का मतलब होता है पर। अलल कुर्सी कुर्सी पर, अलल अर्शी अर्श पर, अलल आलमीना अला कुलूबिहिम दिलों पर, अला समइहिम उनकी समात पर, अला अबसारिहिम उनकी बसारत पर। कुलूबिहिम समइहिम अबसारिहिम कौन सा मुरक्कब है? इजाफी. जाफी। शाबाश। उनके दिलों, उनकी समात, उनकी बसारत। हत्ता का तर्जमा होता है टिल, एक मुकर्रर वक्त तक। हत्ता मतला इल फज्र आपने 30वें पारे में पढ़ा, तो हत्ता की वजह से मतला इल फज्र जो है मजरूर हुआ। मतला इल फज्र कौन सा मुरक्कब है? फजर का वक्त, फजर का तुलू होना। मुरक्कब इजाफी. शाबाश। ली इसका मतलब होता है के लिए। ली वालदिन लड़के के लिए, ली बशरिन इंसान के लिए, ली रजुलिन किसी शख्स के लिए, ली अम्रिल्लाही अल्लाह के हुक्म के लिए, लिल मुत्तकीना तकवा वालों के लिए, लिल काफिरीना काफिरों के लिए। तो आपका ये टास्क है, आपने ये 11 हरूफे जारा याद करने हैं इनके तर्जुमे के साथ। नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे सुनूंगी। अभी बैठे बैठे 5 मिनट आपके पास बुक का पीडीएफ है ना, आपने इनको रिवाइज करना है, क्योंकि कुरान में ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, तो आपको इनका तर्जुमा आना चाहिए। जो बाकी 6 है ना, मुज मुंजू खला हाशा अदा रुबा, इसका इस्तेमाल अरबी में तो है लेकिन कुरान में कहीं नहीं हुआ, इसलिए इनको हम रहने देते हैं। लेकिन ये जो 11 है कुरान में बार बार इसका इस्तेमाल है। आपने अभी बैठे बैठे 5 मिनट इनको 2-3 दफा दोहराना है, साथ में तर्जमा देखना है। और कोई एक मिसाल आपको इन सब की याद होनी चाहिए। जैसे बी की आप बिस्मिल्लाह कर लें, वाओ की जो आपको आसान लगती है आप वतीनी व जैतून कर लें, काफ जबर का की आप कर लें, अम, कल अनामी कर लें, जो भी आपको इजी लगे। तो आपके पास 5 मिनट हैं, आप बैठे बैठे इसको करें याद, तो हम अपना सेशन एंड कर लेते हैं। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کو بک نہ کھولنی پڑے، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں. آپ کے موبائل میں ہے نا اسکرین شاٹ؟ جی میں دیکھتی لے لیں. پہلے فرسٹ پیج کا لے لیں، پھر میں سیکنڈ کر دیتی. ہوں. اب سیکنڈ کا لے لیں. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.